يسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في اسلام آباد میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا شروع سے یہ ایم رہا ہے کہ ایسی ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرے جن کے ذریعے سے لوگوں میں صحت سے متعلق شعور اجاگر کیا جا سکے۔ ورلڈ ہیلتھ ڈے ایونٹ کا انعقاد بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ اس میں اسٹوڈنٹس نے بھرپور طریقے سے شرکت کی، دن رات محنت کی، اور کمیونٹی میڈیسن کے اسٹاف اور فیکلٹی نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، ان کو گائیڈ کیا، ان کو سپورٹ کیا، اور الحمدللہ یہ ایک کامیاب ایونٹ ثابت ہوا۔ اور ہم چاہیں گے کہ اسی طرح کے پروگرام مستقبل میں بھی ارینج کرتے رہیں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کرنے کا سلسلہ جاری رہے۔ آج کا پروگرام انٹر کالجیٹ ایونٹ تھا جس میں ڈفرینٹ کالجز نے پارٹیسپیٹ کیا، اپنے ویو شیئر کیے ہمارے ساتھ، مختلف اسپیکٹس پر ہم نے بات کی اور اس کی سلوشن کے بارے میں سوچا۔ انشاءاللہ ان فیوچر ہم اس پروگرام کو مزید بہتر کریں گے۔ آج کا ایونٹ جو تھا وہ بہت ہی زیادہ یونیک اور انوویٹو تھا، جو کہ بہت ہی ایک اچھے ٹاپک پہ بیس تھا۔ بیسیکلی اس کے اندر پہلے ویڈیوز کے تھرو انہوں نے ہیلتھ کا سارا سسٹم کا بتایا کہ کس طرح لوور ایریاز میں کس طرح ہوتا ہے، اور ایجوکیٹڈ اور مطلب جو ماڈرن ایریاز ہیں، ماڈرن سٹیز ہیں، وہاں پہ کس طرح ہوتا ہے۔ اس کو ایک بہت اچھے طریقے سے انہوں نے کمپیئر کیا۔ کمپیئر کرنے کے لیے انہوں نے سب سے پہلے پلیز کیے، ویڈیوز کی، اور اس کے بعد ایک پریزنٹیشنز ڈفرینٹ لوگوں نے آ کے دی، جس کی وجہ سے ہمیں بہت ہی ایک واضح میسج ملتا ہے، جس کے اندر یہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے جو رورل ایریاز ہیں وہ کتنا لیک کرتے ہیں ساری فیسلٹیز کو ایز کمپیئر ٹو دا اربن ایریاز۔ اس طرح کے ایونٹس کی امپورٹنس اس لیے بہت زیادہ ہے کیونکہ ہم مطلب کہ نیکسٹ جنریشن، اب ہم نے آگے جا کے سارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹس کو انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو ہم نے ان کو لک آفٹر کرنا ہے، ان کو ہم نے دیکھنا ہے۔ تو اگر ہمیں آج سے ہی یہ ٹریننگ دی جائے گی تو کل ہم جا کے پھر کافی اچھا پرفارم کریں گے، اور یہ چیزیں پھر ہمارے ساتھ لائف ٹائم رہیں گی، کیونکہ یہ جس طرح کے پلیز ہو رہے ہیں، جس طرح کی ویڈیوز ہو رہی ہیں، ہمارے دماغ کے اندر ایک طرح سے مطلب چیز بیٹھ گئی، ہم چیز کو بڑا اچھے طریقے سے ایکسیپٹ کر رہے ہیں اس چیز کو کہ ہمیں آگے کس طرح لے کے چلنا ہے سب کچھ، اور سب کو ایک ایکول رائٹس اور ایکول سسٹم ہونا چاہیے۔ The event was really good. It was really well organized and all the things prepared for the related to the health, related to the topic were really interesting. All the skits and the many colleges participated, and there were a variety of posters and models and videos that were played were also very informative and very good. So everything was very well, much well organized. These events hone chahiye. Awareness basically hamare awam mein kami hai. تو اویئرنیس، جتنی زیادہ اویئرنیس ہوگی بیماریوں کے بارے میں تو اتنے زیادہ لوگ جو ہے وہ کم بیماریوں کی طرف جائیں گے۔ ہم نے یہ ماڈل اسی وجہ سے بنایا کہ یہ بات لوگوں تک پہنچے کہ ڈپریشن اور یہ سب چیزیں جو ہیں، یہ ہر انسان اس فیز سے کبھی نہ کبھی گزرتا ہے، اور اس کے لیے ہر کسی کے لیے صحت لازمی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہیلتھ فار ایوری ون کا جو ہے نا ہمارا میسیج ہے۔